Dois, dis-toi. بول بول سلامی جلی بیٹنگ کر دی بولر نے بھاگنا شروع کیا ہم پیروں کراس کیا اور بال کی اور اٹھتا ہوا شان کھیلا پیچھے بھاگتے ہوئے تھرڈ مین پر اسی لیول ہے بولر نے بھاگنا شروع کیا تھوڑا سا مس ہوئے بھاگنا شروع کیا پیروں کراس کیا اوہ اچھی بال اندر آئی بولنگ سٹینڈ سے بھاگنا شروع کیا پیر کو کراس کیا اور بال کی اور وائڈ بال مین کے بیٹسمین سامنے تیار ہیں آتی نے بھاگنا شروع کیا پیر کو کراس کیا اور اٹھتا ہوا اسٹاپ فلٹر گیند کے نیچے آتے ہوئے اور یہاں پر آتی نے بھاگنا شروع کیا پیر اٹھتا ہوا اسٹاپ فلٹر گیند کے نیچے آتے ہوئے اور یہاں پر ایک اور کیچ آتم نے پورا ہی میچ کا نقشہ ہی بدل دیا ہے ہیٹ ٹرک چانس ہے یہاں پر بہت ہی اچھی بہت ہی اچھا کہہ لیا یہ بھی آتم نے بھاگنا شروع کیا ہیٹ ٹرک چانس ہے اچھی بال بیٹ ہوئے بالکل آصف یہاں پر آتم نے بھاگنا شروع کیا امپیروں کراس کیا اور قدموں کا استعمال اور ایجو ہلکا سا تھرڈ مین بھاگتے ہوئے آئیں گے دیکھتے ہیں کتنا اسکور ہے اور دو رنس گاڑی کے ساتھ بلکہ راشد بھاگنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا ہو گریٹ شاٹ جی آصف کیپٹن سونامی زلمی کے بیسٹ مین ہے گاڑی کرنا شروع کیا امپائر کو کراس کیا ہو بیٹ ہوئے اچھی کرنا تیسرا بال کریں گے یہ تین چار بالیں جو امپورٹنٹ ہوں گی سونامی زلمی کے لیے اور اٹھتا ہوا اسٹاک یہ آصف جو کہ کیپٹن ہے کیپٹن کھیل رہے ہیں امپائر کو کراس کیا
اچھی بات بالکل نہیں سمجھ سکے آصف نے شروع کیا امپائر کو کراس کیا بال کی اور اڑتا ہوا اسٹاک چھ رنز کے لیے کیپر صاحب میرا کوئی دوش نہیں اس میں چھ تھا یہ میرا بولر نے بھاگنا شروع کیا امپائر کراس اور اڑتا ہوا اسٹاک دیکھتے ہو کیا ہوتا ہے فیلڈر گیند کے نیچے آتے ہوئے اور یہاں پر کیچ ڈراپ ہوا اور یہاں پر شروع کیا پیر کو کراس دیا یہاں پر